नादरीन, पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने इमरान खान का मुआयना कर लिया और एक इंतहाई सेंसिटिव और तशवीशनाक एक रिपोर्ट है जो कि पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर्स की जानिब से इशू की गई है। उसमें इमरान खान की जो आँख है वो और उनका कान, ये जो दोनों पॉइंट्स हैं, यहाँ इन दोनों को सेंसिटिव उन्होंने मैयर किया है और ये भी कहा गया है कि फ़ौरन से पहले सपोर्टिव मैनेजमेंट की इमरान खान को ज़रूरत है। अब क्या इमरान खान को ये जो सपोर्टिव मैनेजमेंट है, क्या ये अडयाला जेल में दी जा सकती है, मुमकिन है, या फिर इसके लिए इमरान खान को कहीं पिम्स हॉस्पिटल में या शायद शौकत खानम हॉस्पिटल्स में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा? इज़ इट पॉसिबल और नॉट, ये पता चलाएंगे हम आज के प्रोग्राम में। हमारे सोर्सेज ने कुछ खबरें निकाली हैं और अली अमीन गंडापुर ने कहा कि इमरान खान की रिहाई के दो तरीके हैं, दो फार्मूलाज हैं। एक तो ये है कि मुल्क में आइन और कानून बहाल हो जाए और इमरान खान रिहा हो जाएं, जो कि वक्ती तौर पर नज़र नहीं आता, दिखाई नहीं देता। दूसरा उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपनी ज़ाती जो है वो कोई लड़ाई है या मसला है और वो भी मुझे फ़िलहाल हल होता हुआ दिखाई नहीं देता। जब वो हल हो जाएगा तो भी इमरान खान रिहा हो जाएंगे। अली अमीन गंडापुर ने ये किस पैराए में कहा, उनकी एक मुलाकात हुई, इस मुलाकात का अहवाल जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। एक बड़ी अहम स्टोरी है जो शामिल करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बिल आखिर एक बहुत बड़ा ऐलान किया है और ये जो ऐलान है ये है कौमी असम्बली से बाहर निकलने का। क्या ये पॉसिबल है, सूटेबल है, फिजिबल है या नहीं है, ये भी एक बहुत अहम स्टोरी है, हम पता चलाएंगे आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ एक इंतहाई अफसोसनाक खबर से। खबर ये है कि इमरान खान का मेडिकल चेकअप किया गया और जो मेडिकल चेकअप है इसमें कुछ चीज़ें ऐसी सामने आई हैं कि जिनकी वजह से अब सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है। इससे पहले मैं आपको ज़रा एक ख़बर दे दूँ कि ये जो अडयाला जेल है इसमें गुज़श्ता चंद रोज़ में जो एड्स HIV पॉजिटिव के जो पेशेंट्स हैं उनकी तादाद में एक हैरान कुन इजाफा हुआ है। और इसके अलावा फिर अभी ये सैलाब के दिन है और इससे पहले इस्लामाबाद में बारिशों और वो जो नदी नालों की वजह से जो सैलाब आया उसकी वजह से जो मॉइस्चर है इस्लामाबाद और पिंडी में वो भी बढ़ गया है, जिसकी वजह से मक्खियाँ, मच्छर, कीड़े ये भी अडयाला जेल में अब पहले की तादाद या मिकदार में ज़्यादा हो गया। पिछले दिनों आपको याद होगा कि बुशरा बीबी को वो जो कन खजूर होता है, वो जो एक कीड़ा होता है, उसने काट लिया और फिर वो बुशरा बीबी के वहाँ पे ज़ख़म भी बना, फिर उनको करंट भी लगा। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन है अडयाला जेल की वो इंतहाई तशवीशनाक है और ऐसी सूरत हाल में 3 साल पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म रहने वाले और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को अडयाला जेल में रखना ये इंतहाई ख़तरनाक हो सकता है। लेकिन हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट शायद वो यही चाहते हैं कि इमरान खान तंग हो, और अगर इमरान खान तंग होगा तो तभी वो कोशिश करेगा कि वो जेल से बाहर निकले। और लेकिन नाज़रीन, मैं आपको एक ख़बर दे रहा हूँ कि इमरान खान ने अभी तक भी किसी भी किस्म का कोई सरेंडर नहीं किया। इमरान खान ये कहते हैं कि आइन, कानून, मेरिट और पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वो इंसाफ करें तो मैं एक्सेप्ट करूँगा कोई भी फ़ैसला। लेकिन दूसरी जानिब से ये बारहा कहा जाता है कि जी अदालतें तो 26वीं आईनी तरमीम के बाद कमज़ोर हैं, गैर फ़ाल हैं, तो वो किस तरह से इमरान खान की रिहाई का बंदोबस्त करेंगे। अब हम आते हैं ख़बर की जानिब से। हमारे सोर्सेज ने पता किया इमरान खान को सोने में लिटिल बिट बेचैनी है और ये मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, अभी तक किसी ने ये खबर नहीं दी। इमरान खान की जो स्लीपिंग आवर्स थे वो पहले से कम हो गए हैं और इमरान खान की इसकी जो स्लीपिंग आवर्स कम होने की वजह है वो है इमरान खान के कान और आँख में जो तकलीफ़ हो रही है उसकी वजह से। और अब ये रिपोर्ट्स भी सामने आ गई। अच्छा, एक तो ये है कि इमरान खान की पल्स और हार्ट बीट जो हैं वो नॉर्मल थे, बेहतर हैं, और जिस तरह अलीमा खान ने भी कहा कि इमरान खान की तबीयत अब पहले से बेहतर है। इमरान खान फिज़िकली फ़िट हैं, लेकिन चूँकि ये एज फैक्टर है और आँख और कान का तकलीफ़ में मुब्तला होना, हम सब लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आपकी आँख में या आपके कान में एक हल्की सी सरसराहट भी हो रही हो तो आपको पूरी रात नींद नहीं आती। और इमरान खान भी इसी तरह की सिचुएशन से दो चार हैं, बट आई सल्यूट हिम कि वो इतनी तशवीशनाक सूरत हाल के बावजूद भी अभी तक डटा हुआ है और खड़ा हुआ है। और वजह क्या है कि इमरान खान ये समझता है कि शायद मैं बैठ गया तो कहीं ये ना हो कि मेरी कौम मायूस हो जाए। और इसी चीज़ को रिप्रेजेंट करते हुए जो इमरान खान के वज़ीर-ए-आला KP के अली अमीन गंडापुर हैं, उन्होंने कहा जी इमरान खान की रिहाई को इतना इशू नहीं है। असल मसला है कि एक तो इमरान खान ये चाहते हैं कि मैं आइन और कानून के तहत अदालतों से बाहर आऊँ,
جو کہ آج کل پاسبل نہیں ہے. اور دوسری جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کوئی ڈیل کر لیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، مینجمنٹ کے ساتھ، تو پھر بھی عمران خان کی رہائی ممکن ہے. ابھی تو یہ دونوں صورتحال ناممکن دکھائی دیتی ہیں. اٹ مینس دیٹ کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی بالآخر اپنے جو ہتھیار ہیں وہ ڈال دیے ہیں. میں آپ کو ایک اور بریکنگ نیوز دے رہا ہوں علی امین گنڈا پور کے حوالے سے، اور وہ یہ ہے کہ اب عمران خان اس بات پہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں. ایک تو کے پی کے میں سیلاب آیا اور وہاں پہ جو علی امین گنڈا پور کی پرفارمنس تھی وہ انتہائی مایوس کن تھی. پھر دوسرا جو علی امین گنڈا پور کے بارے میں پارٹی کے مختلف لوگ عمران خان سے شکایات کرتے رہتے ہیں. پہلے عمران خان ان کو بادر نہیں کرتے تھے، لیکن اب آہستہ آہستہ سچویشن انٹائرلی ڈفرنٹ ہو رہی ہے اور عمران خان یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کو کہیں نہ کہیں ریپلیس کیا جائے. لیکن چونکہ سچویشن ایسی نہیں ہے، ایک تو جو پی ٹی آئی ہے وہ استعفے دے رہی ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سے، اور پھر اس کے بعد ابھی سب سے پہلے مرحلے پہ انہوں نے قومی اسمبلی سے استعفے دیے ہیں کمیٹیوں سے. پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جی پنجاب اور سینٹ میں بھی استعفے دے دیں گے. اور پھر جو تیسرا سب سے اہم اعلان کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں بیرسٹر گور، انہوں نے کل اعلان کیا کہ ہمیں سپیس نہیں دی جا رہی، نہ ہی اسمبلیوں کے اندر اور نہ ہی اسمبلیوں کے باہر. ایسی صورتحال میں ہمارا اسمبلی میں رہنا، یہ آپ ایسے کریں کہ یہ کوئی مذاق ہے. اور حکومت کے جو سابق آپ یہ کریں طرفدار ہیں، جو سابق وزیر اعظم پاکستان شاہد خاقان عباسی، انہوں نے بھی کہا، انہوں نے کہا کہ جی ایسی صورتحال میں جب آپ کو کوئی سننے کو تیار ہی نہیں ہے اسمبلی کے اندر یا باہر، تو ایسی صورتحال میں آپ کا اسمبلی میں بیٹھنا یہ بالکل فضول ہے. تو میں بھی اگر ان کی جگہ پہ ہوتا تو میں ان کو سجیسٹ کرتا کہ آپ اسمبلیوں سے باہر آ جائیں. ناظرین، وہ تمام لوگ جو عمران خان کو کہتے تھے اسمبلی غلط توڑی گئی، استعفے غلط دیے گئے، آج وہ سب لوگ اس بات پہ بالکل متفق دکھائی دیتے ہیں کہ عمران خان نے جتنے بھی سیاسی فیصلے کیے وہ ٹھیک تھے. اگر عمران خان اتنا اگریسو نہ ہوتا، عمران خان ریزسٹ نہ کرتا، تو شاید آج عمران خان کی پولیٹکس یہاں پہ نہ کھڑی ہوتی جہاں پہ آج پہنچ چکی ہے. اب ہم آ جاتے ہیں کہ صورتحال اور خبریں کیا ہیں. خبریں میں نے آپ تک پہنچا دی. ایک تو یہ کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ عمران خان کہیں نہ کہیں سے، عمران خان کی طرف سے، ناٹ فرام دا علی امین گنڈا پور یا پھر پی ٹی اے کے کسی بندے کی جانب سے نہیں، بلکہ عمران خان کی جانب سے کوئی اپلیکیشن پٹ کی جائے سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں، کہ جی میری طبیعت خراب ہے تو مجھے ہاسپٹل میں منتقل کر دیا جائے. یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتے ہیں. اور پھر جو دوسرا معافی والا معاملہ ہے وہ بھی عمران خان کے خلاف ایک جال ہے جس میں اسٹیبلشمنٹ اور حکومت عمران خان کو پھنسانا چاہتی ہے. ناظرین، پلان کیا ہے؟ پلان جو واضح نظر آ رہا ہے، دکھائی دے رہا ہے، وہ ہے عمران خان کو اندر رکھنا اور عمران خان کی پارٹی کو دیوار کے ساتھ لگانا. اس کے لیے حکومت نے، آپ کو پتہ ہی ہے، مری میں ایک میٹنگ بھی ہوئی، پھر اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کچھ وعدے وعید بھی ہوئے ہیں، اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے مزید، اور عمران خان کو اندر رکھے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان کی طبیعت اب پہلے جیسی نہیں ہے. اور دوسری خبر علی امین گنڈا پور کے حوالے سے، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ جی اب تو بات چیت بھی نہیں ہو رہی. اس کی ایک وجہ عمران خان بھی ہیں، کیونکہ عمران خان بھی یہ کہتے ہیں کہ اب ہم کسی سے بات چیت نہیں کر رہے، نہ ہی ہم نے کرنی ہے. اور اسمبلیوں سے باہر آنا یہ حکومت کے لیے ایک اور چیلنج ہوگا، کیونکہ حکومت پاکستان جو موجودہ ہماری حکومت ہے، اس کے اوپر ایک ایلیگیشن ہے کہ جی یہ فارم 47 والے ہیں. اب اس کے بعد جب اسمبلی میں اپوزیشن ہی نہیں رہے گی، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم باہر آ کے اپنی اسمبلی لگائیں گے. اب سب سے پہلے یہ نیشنل اسمبلی میں ہوگا، پھر دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کہ باہر پنجاب میں کیا وہ باہر اسمبلی لگا سکتے ہیں یا نہیں لگا سکتے. اور پھر اس کے بعد جو آپشن ہے سینٹ کا اور جو پنجاب اسمبلی کی کمیٹیاں چھوڑنے کا، کیا یہ بھی پاسبل ہے یا نہیں ہے، یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. لیکن اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ حکومت کے لیے ایک انتہائی، آپ یہ کہیں کہ بہت مشکل سچویشن بن جائے گی. ایسی صورتحال میں کیا یہ سسٹم چل پائے گا؟ تو اس کا جواب ہے نہیں. اور پھر وہی معاملہ آ جائے گا کہ کوئی نیشنل یعنی قومی حکومت بنانے کی آپشن وہ بھی زیر غور ہے. لیٹس سی دیٹ کہ جو سارا معاملہ ہے اس کو 2 مہینے لگتے ہیں، 3 مہینے یا پھر 4 مہینے. لیکن میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں، عمران خان کی رہائی اور پاکستان میں سیاسی تبدیلی اور پھر یہ جو حکومت ہے اس کی تبدیلی، اس کے لیے میکسیمم جو ٹائم ہے وہ 3 سے 4 مہینے کا ہے. لیکن ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ یہ جو بھی تبدیلی آئے یہ پاکستانیوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے آئے. ہر روز پاکستان کے ایشوز، مسائل وہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں، اور ہم یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ سارے کا سارا کیا دھرا وہ عمران خان کے اوپر ڈالے تھے. کل میں وزیر اعظم صاحب کو سن رہا تھا چائنا میں، وہ کسی یونیورسٹی میں بیٹھے فرما رہے تھے کہ ہماری حکومت میں کوئی کرپشن کا اسکینڈل نہیں ہے. تو اللہ کا حکم ہے، اگر آپ بھی اس طرح کہتے ہیں، شاید یہ حکومت کوئی 10-12 خرب ارب روپے کی کرپشن مانتی نہیں ہے. ان کی کرپشن کا لیول وہ ہزاروں اربوں سے شروع ہوتا ہے، تو پھر تو واقعی نہیں ہے. لیکن اگر ہے تو پھر یہ بھی ریسنٹلی
زیادہ دور نہیں ہم جاتے، چینی کا اسکینڈل ہے، اس کے بعد گندم کا اسکینڈل ہے، اور ہزاروں اسکینڈل ہیں جو نکل آئیں گے، لیکن اللہ کرے کہ یہ شہباز شریف صاحب کی بات جو ہے وہ سچ ثابت ہو، اور پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے اس میں مزید کوئی کرپشن کے اسکینڈل نہ نکلیں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔